السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اگر آپ کو کوئی چیز مانگنے کے بعد بھی نہیں مل رہی تو اس کو حکمت سمجھے اس میں ہماری بلائی ہوگی مولانا ابراہیم صاحب کا بہت زبردست بیان حدیثوں میں ہے کہ ایک آدمی مال اس لیے کماتا ہے کہ میں اپنی ذات کا حق ادا کروں کسی سے مانگنا نہ پڑے اپنے اہل عیال کا حق ادا کروں اور بچ جائے تو دائیں بائیں پڑوسی کو دیکھ لوں اس لیے کما رہا ہے کہ اپنی ذات کا حق ادا کروں اپنے اہل عیال کا حق ادا کروں اور بچ جائے تو دائیں بائیں کوئی ضرورت مند ہے اس کو دیکھ لوں اس لیے کہ ہمارا آیا تو فرمایا یہ آدمی قیامت میں اس طرح اٹھے گا کہ اس کا چہرہ چودہ رات کے چاند کی طرح چمکدار ہوگا تو ضرورتیں میرے دوستو یہ تو فضائل لینے کے لیے ہے کے لیے اپنی ضرورتوں کو صحیح طریقے سے ادا کر کے اللہ سے فضائل حاصل کرو اللہ نے ہمارے عملوں کا انعام مقرر کیا ہے مفت میں کام نہیں کرائیں گے مفت میں کام نہیں کرائیں گے بلکہ وہ ان تک حسن تئیں یودائف ہا و تم لدن ہو اجمن اگر ایک ہی نیکی ہوگی تو اس کو بڑھائیں گے یہ اللہ کے کرم کی بات ہے ایک ہی نیکی ہے تو اس کو بڑھائیں گے اور بڑھا کر کے اپنی طرف سے اس کو بڑا اجر دیں گے اس نیکی کا یہ ترغیب دی ہے تاکہ اپنی زندگی سے فائدہ اٹھاوے ہاں لیکن فائدہ اٹھانے والے تھوڑے ہیں اس کی کیا وجہ ہے کہ دنیا کی زینت دھوکے میں ڈالتی ہے دنیا کی رونق دوسروں کو دیکھے حالانکہ ہم کو تعلیم یہ دی ہے کہ دین کے بارے میں اپنے سے اوپر والوں کو دیکھا کرو اور دنیا کے بارے میں اپنے سے نیچے والوں کو دیکھا کرو اگر ایسا کرے گا تو اللہ کا شکر گزار بندہ قرار دیا جائے گا کہ دین کے بارے میں اپنے سے اوپر والوں کہ فلاں بندہ ہے کہ در روز وہ نماز کو انتظار سلاد سے پڑھتا ہے نماز پڑھنے کے بہت سے طریقے ہیں انتظار صلاح سے نماز پڑھے نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے اور انتظار کے ساتھ نماز پڑھے یہ اعلیٰ درجہ ہے کہ نماز انتظار سے ساتھ پڑھے تو ان لوگوں کو دیکھیں جو نماز کو انتظار صلاح سے پڑھتے ہیں اور ان سے سبق لیں یہ تعلیم ہے کہ دین کے بارے میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھو اور دنیا کے بارے میں اپنے سے کمتر والوں کو دیکھو اگر یہ کیفیت پیدا ہو گئی تو شکر گزار بنو گئے اور اگر اس کا الٹا کر دیا کہ دنیا میں جو ترقی کر رہے ہیں ان کو دیکھا کہ ہمارے پاس تو اتنا بھی نہیں ہے اس کے پاس تو اتنا ہے ناشکری کی بات ہے اللہ نے دنیا کے اسباب کو اور معیشت کے سامان کو اپنی حکمت سے تقسیم کیا ہے کسی کو کم دیا کسی کو زیادہ دیا کسی کو عمر زیادہ دی کسی کو عمر کم دی نہ نہنو قسم نہ بہن و معیشت فی الحال حیات دنیا ہم نے معیشت کو ان کے درمیان میں تقسیم کر رکھا ہے یہ تقسیم ہے اللہ کی طرف سے اور حکمت سے تقسیم کیا ہے اللہ جانتے ہیں کس کے لیے کون سی چیز اچھی ہے ہاں اس لیے اللہ کی حکمت پر بھی ایمان لانا چاہیے اور اللہ کی قدرت پر بھی ایمان لانا چاہیے کہ اللہ نے ایک کام یا ایک چیز ہم کو نہیں دی تو یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پاس طاقت نہیں تھی کہ اللہ کے طاقت ہے پھر ہم کو کیوں نہیں دی ہے کہ اس کی حکمت کا تقاضا ہے یہ اس کو نہ دیا جائے اس کے لیے بہتر نہیں ہے کتابوں میں قصہ لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے جا رہے تھے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ اپنی غریبی اور بیماریگی کی وجہ سے اپنے آپ کو ریت میں دبایا ہوا ہے پہننے کا کپڑا نہیں ہے اتنا محتاج ہے اس نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو لوگوں کے عادت ہے کوئی اللہ والا ہو تو اسے دعا کے لیے کہ میرے لیے دعا کرو میری حالت دیکھو میرے پاس کچھ نہیں ریت میں ڈبا ہوا ہوں موسا علیہ السلام کو ریم آیا اور دعا مانگ کر کے اپنے کام کے لیے روانہ ہو گئی اللہ قدرت والے ہیں اللہ کو بدلنے میں کیا دیر لگتی ہے جس کے حالات بدلنے لگے ہاں دعا ایک طاقتور چیز ہے لیکن مسلمانوں کو اپنی دعا کی طرف توجہ نہیں ہے جی ہاں کہ اپنے آپ کو دعا والا بناؤ کہ دعا سے بڑے بڑے کام ہوتے ہیں اللہ نے دعا سے بڑے بڑے کام کیے ہیں دعا مامے کا ہتھیار ہے تو اس کے حالات بدلنے لگے ایک زمانہ گزر گیا پھر دوبارہ علیہ السلام کا گزر ہوا تو بہت لوگ جمع ہیں اور کچھ اپنا سر اٹھا اٹھا کر دیکھ رہے ہیں فرمایا کیا قصہ ہے عرض کیا کہ ایک آدمی ہے اس نے شراب پی کر خون کیا ہے اس خون کی سزا میں اس کو موت کی سزا دی جا رہی ہے لوگ وہ دکھ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے جو آگے بڑھ کر دیکھا تو وہی وہ تھا اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو دکھایا کہ میں نے اس کی جو حالت رکھی تھی وہ اس حق میں بہتر تھی یہ قصہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے اور نیچے آیت لکھی ہوئی ہے وَلَو بَسَتَ اللَّهُ رِزْقَ فِي اگر اللہ تعالیٰ روزی حضرت کو بڑا بڑا کر دے تو یہ زمین میں بغاوت کرے اس لیے اللہ تعالیٰ حکمت سے دیتے ہیں زندگی حکمت سے دیتے ہیں روزی اس لیے دین کے بارے میں تو اپنے سے اوپر والے کو دیکھیں اور دنیا کے بارے میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھیں تاکہ شکر گزار بنے اور جو نعمتیں اسی قدر کرے جتنی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہماری طرح متوجہ ہیں وہ نعمتیں بھی ہیں اور امانتیں بھی ہیں وہ ہماری اپنی نہیں ہے وہ اللہ کی امانتیں ہیں آنکھ ہو کان ہو ہاتھ ماں ہو تندرستی ہو مال ہو اولاد ہو یہ اللہ کی امانتیں ہیں جس طرح یہ اللہ کی نعمتیں ہیں اور بندہ چاہتا ہے کہ مجھ کو یہ ملے یہ اللہ کی نعمت ہے دوسری ہے تو حیثیت اس کی یہ ہے یہ اللہ کی امانت ہے یہ امانت کیوں دی ہے یہ امانت اس لیے دی ہے کہ اس سے حقوق ادا کرنے ہیں امانت صرف سنبھالنے کے لیے نہیں ہوتی ہاں بلکہ امانت اس لیے ہے کہ اس سے حقوق ادا کیے جیسے نوکروں کو بہت سی چیزیں دیتے ہیں گاڑی بھی دیتے ہیں بندوق بھی دیتے ہیں پولیس والوں کو تو یہ نعمتیں ان کو دی ہے کیونکہ اپنی ذمہ داری کا حق ادا کرنے کے لیے یہ ہے ایسے ہی اللہ تعالی مندوں کو نعمتیں دیتے ہیں اس نعمتوں کی غرض یہ ہوتی ہے کہ اس سے حقوق ادا کیے جائیں تاکہ وہ نعمت میں شکر گزار بنے جو نعمتوں میں حق ادا نہیں کرے گا وہ نا ہے تو میرے بھائیو بزرگو جس طرح ہم نے مولانا ابراہیم دیولہ صاحب کی آواز میں یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہی ذکر کیا ہوا ہے کہ اگر کوئی چیز ہمیں بہت دعا کے بعد بھی نہیں مل رہی تو اس میں حکمت سمجھے اللہ کی طرف سے اس میں ہماری بلائی ہوگی باقی آپ لوگ خود سمجھدار ہیں اس بیان کو پورا پورا دیکھیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اپنے احباب کے ساتھ شیئر کریں تو آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے گا اور پانچ وقت کی نماز باقاعدگی سے پڑھنی چاہیے اسی میں ہماری آخرت کی بلائی اور چھٹکارا ہے اور دین کا کام ہر پلیٹ فارم پہ کرنا چاہیے اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے اور ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے اور بلائکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات آپ لوگوں کو بروقت ہمارے چینل پر مل سکے جزاک اللہ ماشاء اللہ